تیرا رب دھڑکن کی آواز بھی سنتا ہے اور پست اور بلند بھی سنتا ہے اور ساری دنیا کٹھی بولے لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم و حیکم و میتکم و رتبکم و یابسکم و صغیرکم و کبیرکم و ذکرکم و انثاکم سارے میں نے گنوائے حدیث کے میں نے گنوائے ہیں اول آخر زندہ مردہ بوڑے جوان کالے گورے مرد عورت چھوٹے بڑے خشک تر جن انسان تم سارے کٹھے ہو جاؤ فسألونی اور سب ہم اللہ سے مانگیں اب مانگنے کے لیے اگر لائن میں لگے وطوی ہزار سال بعد بھی باری نہیں آمنی میرا رب کہتا ہے کٹھے مانگو کٹھے ایک دم جو مانگا تو شور اس وقت دنیا میں 6010 زبانیں بولی جا رہی ہیں 6010 ہزاروں مٹ گئیں ہزاروں پیدا ہونے والی ہیں ساری دنیا کے مرد عورت جنات اپنی زبان میں مانگیں اور گونگے بہرے بھی مانگیں یہ ایک شور اور ہنگامہ ہوگا میرا رب کہتا ہے تیرے رب کا سننا اتنا کامل ہے کہ ہر ایک کی درخواست الگ الگ سنے گا اور اسے کوئی دھوکہ نہیں لگے گا خطا نہیں یسمو زجیجہم باختلاف لغاتہم و لہجاتہم ولا یشغلہ سمع عن سمع ولا یلہیہ قول عن قول ولا تغلطہ کثرۃ المسائل تم سب کا اکٹھے بولنا اسے غلطی میں نہیں ڈالتا اسے پریشان نہیں کرتا وہ یہ نہیں کہتا اکٹھے بولنا شروع کر دیا ایک ماں کے دو بچے کٹھے بولیں تو ان کی پٹائی شروع کر دیتی ہو ایک ایک تب بولو کٹھے شروع ہو گئے ہو اور میرا رب کہتا ہے تم کل کائنات اکٹھی بولو تو تیرا رب سننے میں اتنی طاقت رکھتا ہے